ویلکم ٹو مائی نیو ولاگ. امید ہے کہ تمام ساتھی، تمام احباب، تمام دوست خوش ہوں گے. بھائی آج کا کرتے ہیں ولاگ شروع. اور ابھی یہ دیکھیں سامنے بھائی، یہ ہے میرا مدرسہ، اور مدرسے کی چھٹی ہو گئی ہے اور ابھی جا رہا ہوں اور مدرسے میں جہاں پڑھاتا ہوں میں. اس کے بعد بھائی آج کا جو میں آپ کو سارا اپنا دن دکھاؤں گا. اور آج بھائی ایک گاؤں ہے کیٹی سجاول، تو وہاں پر بھائی معراج پا کا جلسہ ہے، تو وہاں بھی چلیں گے انشاءاللہ. وہ بھی آپ کو میں سارا مندر دکھاؤں گا. تو یہ آپ ہمارا ولاگ آخر تک دیکھنا بھائی. اور بھائی اس محفل میں خصوصی بیان اس عاجز کا ہے، تو وہ ساری ڈیٹیلس میں آپ کو دکھاؤں گا. فائنلی بھائی میں ابھی جا رہا ہوں دوسرے مدرسے کی طرف. وہاں جا کر انشاءاللہ درس قرآن دیکھ کے پھر بعد میں بھائی میں جاؤں گا جلسے کی طرف. الحمدللہ ہم نے نماز ظہر ادا کر لی. اور یہ دیکھیں بھائی یہ تقریباً 2 بج رہے ہیں اور ابھی میں تیار ہو چکا ہوں. اور یہ میں نے اماموں بھی بلا لیا ہے. ابھی بس امامہ پہن کر انشاءاللہ اب ہم نکلیں گے بھائی. یار گاؤں کا نام کیا ہے پتہ نہیں. ہاں کیٹی سجاول، وہاں جائیں گے انشاءاللہ. وہاں پر معراج مصطفیٰ کے متعلق جلسہ رکھا ہے دوستوں نے، تو آپ ہمارے ساتھ رہیں. آپ کو ہم سارا یہ سفر دکھائیں گے، وہاں جاتے ہیں کیا ہوگا کس طرح. تو آپ یہ آخر تک ہمارا ولاگ دیکھنا. فائنلی بھائی میں تیار ہو گیا ہوں. اور یہ عامر بھائی، عامر بھائی کیا حال ہے بھائی؟ ایک بات، ایک آپ یہ کتاب لیں پہلے. عامر بھائی کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ مجھے جلسے پر تو لے کے جا رہے ہیں، رات ہم وہاں ٹھہریں گے، پھر ہم فجر نماز کا جب ٹائم ہوگا نا تو آپ مجھے اٹھانا نہیں. میں نے کہا بھائی نہیں نہیں مسلمان ہیں، فجر نماز ہم انشاءاللہ جماعت سے پڑھیں گے. عامر بھائی چاہ رہا ہوں نا انشاءاللہ. چلو آپ پیچھے بیٹھے، ڈیورنگ میں خود کرتا ہوں. فائنلی بھائی ہم اپنے گاؤں سے نکل چکے ہیں. اور بھائی یہ ہمارا روڈ دیکھیں، جب بھی الیکشن قریب آتی ہے، وونٹ قریب آتے ہیں، تو بھائی ہمارے حکمران روڈ کا کام کرواتے ہیں. دیکھیں ابھی روڈ کا یہ کام جاری ہے اور روڈ ابھی پہلے سے ابھی بہتر ہے بھائی. لیکن مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ 5 سال تک یہ حکمران ہمیں نظر نہیں آئے. جب بھی وونٹ قریب ہے، الیکشن قریب ہے، تو یہ بھائی ہمارا روڈ کا کام ہونا شروع ہو گیا ہے. آگے دیکھیں نا یہ ابھی روڈ کا کام، یہ دیکھیں بھائی یہاں تو ماشاء اللہ مزدور بھی موجود ہیں، لیبر بھی موجود ہیں، ماشاء اللہ کام تیزی سے جاری ہے. اگر باؤنڈ قریب نہیں ہوتے تو بھائی یہاں یہ کام ہونا میرے سمجھ میں تو ناممکن تھا بھائی. بڑا مسئلہ ہو گیا، ہماری بائک ہو گئی خراب. استاد کہہ رہا ہے کہ اس کا جو آئل ہے نا، وہ آئل پلیٹ پتہ نہیں کیا ہے، وہ بند ہو گیا ہے. تو ہم یہاں ٹھہرے تقریباً 1/2 گھنٹہ ہو گیا ہے. بس اب دعا کریں کہ ہماری بائک ٹھیک ہو جائے اور ہم یہاں سے جلدی جلدی نکل جائیں. فائنلی بھائی ہم تو نکل تو گئے، لیکن بھائی بہت دیر ہو گئی ہے. ہم نے جو رستہ تھا وہاں سے اگر ہم جاتے ہیں تو بھائی وہ بالکل بڑا دور ہے، تو ہم نے شارٹ کٹ رستہ لیا ہے. اب دعا فرمائیں کہ ہم جہاں سے جا رہے ہیں یہ خطرناک رستہ ہے، یعنی کہ یہ ڈینجر رستہ ہے. بس دعا فرمائیں کہ ہم دیکھیں یہ کس طرح ایک خطرناک رستہ ہے. بس اب دعا فرمائیں کہ ہم جلدی وہاں پہنچ جائیں جہاں محفل پاک ہے. یہ دیکھیں بھائی کتنا خطرناک رستہ ہے، اللہ اللہ. بس آپ دعا کریں کہ ہم یہاں وہاں جلدی پہنچ جائیں. او بھائی یہ دیکھیں اتنا جنگل، اور اب سورج بھی غروب ہونے والا ہے. او ماشاء اللہ یہ دیکھیں بھائی یہ روڈ آ گیا ماشاء اللہ. اب قریب ہے، تقریباً 10 منٹ میں ہم وہاں پہنچ جائیں گے اللہ کے فضل و کرم سے. اور سورج بھی بھائی غروب ہونے والا ہے ماشاء اللہ. فائنلی بھائی ہم محفل پر پہنچ گئے. اور بھائی یہ دیکھیں یہ کیا پڑا ہے، او بھائی یہ بندوق ہے، یہ ہماری سیفٹی کے لیے بھائی یہ دوست لے کے آئے ہیں ماشاء اللہ. تمام بہترین محفل ہوئی، اور میزبان محفل جو تھے وہ ہمارے مستوئی برادر تھے ماشاء اللہ، انہوں نے بہت ہی خدمت کی ماشاء اللہ. یہ چیک کریں سبحان اللہ، ماشاء اللہ نگر نیاز بھی کیا اور محفل بھی ہوئی ماشاء اللہ. ایک محبتی بندے ہیں، مہمان نواز بندے ہیں ماشاء اللہ سبحان اللہ. یہ دیکھیں بھائی سبحان اللہ ماشاء اللہ تمام بہ. اور یہ دیکھیں بھائی یہ ہے ناشتہ ماشاء اللہ، واہ واہ بہترین ناشتہ تھا بھائی سبحان اللہ. یہ مکھن ساتھ میں اور یہ پراٹھے، واہ واہ سبحان اللہ بھائی کیا یار ان کی بات کریں بھائی. یہ مستوی برادر بہترین مہمان نواز ہیں بھائی ماشاء اللہ، اللہ ان کو سلامت. Thank you.
देखे मेरा रोड इतना साफ है और ये देखे भाई ये है हमारा विलेज कांचू का इलाका भाई सुभान अल्लाह अस्सलाम वालेकुम खुश हो माशाल्लाह ये देखे भाई इतने ज्यादा उठे माशाल्लाह ये नहीं भाई हमारा गांव वालों का हाल माशाल्लाह वाह पांच मिनट के लिए स्टे किया ये सामने देखें आमिर भाई खड़ा है और भाई जो मैं आपको दिखाऊं एक अच्छी चीज दिखाऊं भाई दिखाऊं ये देखिए भाई माशाल्लाह कितना फ्रेश वाटर है भाई सुभान अल्लाह ओह ठंडा है भाई बहुत ही सर्दी है माशाल्लाह और ये हमारी गाड़ी खड़ी है और भाई यहाँ से तकरीबन 10 मिनट के मुफासले पर हमारा गांव है तो मैं सोचता हूँ कि इस व्लॉग को हम यहाँ करते एंड अब मैं आपसे मिलूँगा किसी नए व्लॉग के साथ उम्मीद है कि ये आपको छोटा सा व्लॉग पसंद आ गया होगा अस्सलाम वालेकुम।